औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आपका एस्ट्रोलॉजर मोहम्मद अकील शहजाद और आज हम अपनी इस वीडियो में डिस्कस करेंगे 2023 के हवाले से बुर्ज जोज़ा जेमिनाई मिथुन राशि को। तो जैसा कि साल 2023 एक नए साल का आगाज़ होने वाला है और तमाम स्टार्स की पोजीशन भी ज़ाइचे में बदलती है। इल्म नजूम और एस्ट्रोलॉजी में जब सियारगान बदलते हैं क्योंकि ज़िंदगी के तमाम पहलुओं को जायचे में 12 घरों से देखा जाता है। पोजीशन जब स्टार्स की बदलती है तो ज़िंदगी में भी चेंजिंग आती है। तो जिन मेरे बहन भाइयों का, दोस्तों का 21 मई से 21 जून के दौरान जिनकी भी बर्थ हुई है उनका शमसी बुर्ज सन चार्ट बुर्ज जोज़ा होगा, जेमिनाई होगा, ठीक है। और जिनकी को अपनी डेट ऑफ बर्थ, तारीख पैदाइश, टाइम या महीना या साल नहीं पता, तो वो जो हरूफ अबजद के उर्दू के जो हरूफ है, काफ किताब वाली और काफ कैंची वाली, जिनके ये नाम के पहले हरफ ही हैं, वो उनसे भी अपना बुर्ज जोज़ा जेमिनाई पढ़ सकते हैं। और इसके बाद बुर्ज जोज़ा जेमिनाई वालों का अगर देखा जाए तो इनका दोस्त जो बुरूज हैं वो हैं बुर्ज मीज़ान, बुर्ज तल्लु और बुर्ज हमल, यानी कि एरीज, एक्वेरियस और लिब्रा वाले इनके दोस्त बुरूज होते हैं। और दुश्मन बुरूज, एनिमी जो बुरूज हैं, इनके जो बुर्ज हैं जिनकी इनके साथ नहीं बनती, वो है बुर्ज अकरब, स्कॉर्पियो और जद्दी, कैप्रिकॉर्न। इसी तरह बुर्ज जोज़ा का जो मजाज है वो हवा है और हवा मजाज के बुरूज की दोस्ती जो सी होती है वो हवा मजाज के बुरूज से होती है और आतिश मजाज के। अब आतिश में आता है बुर्ज हमल आ गया और बुर्ज असद आ गया और बुर्ज कोस आ गया। इसी तरह हवाई मजाज बुर्ज जोज़ा अपना हो गया और बुर्ज मीज़ान हो गया और बुर्ज तल्लु। इन बुरूज की आपस में मजाज मिलते हैं, चाहे ख्वाह कोई भी रिश्ता क्यों ना हो। और बाकी पानी और मिट्टी बुरूज के इनसे मजाज नहीं मिलते। तो 2023 बुर्ज जोज़ा वालों के लिए मैं पिछले 2 सालों से प्रोग्राम कर रहा हूँ, 22, 21 और 22 का भी किया है। तो जेमिनाई वालों के हालात बहुत बुरे रहे हैं क्योंकि ज़ुहल 2.5 साल तकरीबन इनके 12वें घर में मौजूद रहे। और तो मैं यही कहता रहा हूँ कि 2022 और 21 और 22 अच्छा नहीं गुजरा, लेकिन अब 2023 स्टार्ट होने वाला है। तो एक बहुत अच्छी खुशखबरी जो कि बुर्ज जोज़ा जेमिनाई वालों के लिए वो ये है कि जो सा ज़ुहल सितारा है वो इनका तकरीबन साल के आगाज़ में 17 जनवरी से इनके 9वें घर में आ जाएगा और यहाँ पे ये 2.5 साल ज्ञान करेगा। अब यानी कि बुर्ज जोज़ा वालों के लिए 7.5 साल अच्छे आ गए हैं। वो ऐसे आ गए हैं कि 2.5 साल 9वें घर में क्याम करेगा, फिर अगले 2.5 साल ज़ुहल इनके 10वें घर में मौजूद रहेगा और 2.5 साल इनके 11वें घर में। तो ये बहुत अच्छा यानी कि इनका टाइम पीरियड का एक स्टार्ट होने वाला है। ज़िंदगी में अगर ये कोई अच्छा प्लान करना चाह रहे हैं, कोई बाहर जाने की प्लानिंग कर रहे हैं, या ज़िंदगी में अगर कोई बड़ी अचीवमेंट हासिल करना चाह रहे हैं, या कोई बड़ी सियासी हवाले से अगर कोई तकरीबी यानी कि कुछ फ़ायदा उठाना चाह रहे हैं या किसी आला ओहदे पे बैठना चाह रहे हैं, तो यहाँ से ही अपना स्टार्ट ले सकते हैं क्योंकि अब इनकी किस्मत अब इनका साथ देना शुरू कर देगी। मुश्तरी दूसरा बड़ा सियारा है जो इनके 10वें घर में मौजूद है साल के आगाज़ में, वो भी तकरीबन 22 अप्रैल से बुर्ज हमल 11वें घर में आ जाएगा, जो कि वो भी पूरा साल आखिर तक 11वें घर में रहेगा, बहुत अच्छी पोजीशन में रहेगा। तो बुर्ज जोज़ा जेमिनाई वालों को आज हम थोड़ा सा डिस्कस करते हैं कि ज़ाइचे में 12 घर होते हैं, हर घर अपनी एक अलग अलग मनसूबात से जुड़ा होता है। जैसे कि ज़ाइचे में जो पहला घर होता है वो इंसान की शख्सियत का होता है, इंसान की पर्सनैलिटी, इंसान की नेचर, इंसान का ऑरा। अब बुर्ज जोज़ा जेमिनाई इनके पहले घर का मालिक सियारा अतारद है, मरकरी है, यानी कि बुर्ज जोज़ा बुर्ज है और इनका मालिक सियारा इनका अतारद है। अब हर सियारे की अपनी खसलत होती है। अतारद सियारा जो होता है वो तालीम से, समझबूझ से, कम्युनिकेशन से, मार्केटिंग से, मैनेजमेंट से, आपकी तिजारत से, कारोबार से, इन चीज़ों से जुड़ा होता है। जहाँ भी अतारद सियारे का जिक्र आएगा एस्ट्रोलॉजी में, इल्म नजूम में, तो वहाँ पे अतारद सियारे को जो सा है वो आप तालीम के हवाले से ज़रूर याद रखेंगे क्योंकि सियारा अतारद जो सा है चीज़ों को समझ बूझ कर करता है। आपकी मेमोरी है, आपकी इंटेलिजेंस है, आपकी स्पीच, मार्केटिंग, आपकी हैंड स्किल्स जितनी भी आती है सब सियारा अतारद से मंसूब होती हैं। चीज़ों को समझ बूझ कर डिलीवर करना, बगैर सोचे समझे नहीं, समझ बूझ कर डिलीवर करना सियारा अतारद के ज़िम्मे में आता है। इसके बाद आपकी मीडिया, आपकी बुक्स, एजुकेशन, दुनिया की तमाम चीज़ों को एक्सपीरियंस करना, वो तमाम सियारा अतारद के ज़िम्मे में आता है। ब्रेन, सोचने की ताकत, आपकी अकाउंटेंट, आपकी ट्रांसपोर्ट, आपकी एस्ट्रोलॉजी, पब्लिशर, CIA, ड्राइंग, पेंटर, यूथनेस, मैनेजमेंट, साहिब इल्म, तिजारत, किसी चीज़ को समझना, ये तमाम चीज़ें सियारा अतारद के ज़िम्मे में आती हैं। देखिए एस्ट्रोलॉजी में 7 सियारगान है और 2 साया सियारगान, राहु और केतु। अब हर सियारे की अपनी एक खसलत है, हर घर की ज़ाइचे में 12 घरों में अपनी एक नेचर है, ठीक है। अब सियारा अतारद आपके बर्थ चार्ट से पता चलेगा। आमतौर पर एस्ट्रोलॉजर नज़ार बताना मुनासिब नहीं समझते क्योंकि 21 मई से 21 जून के दरमियान आप पैदा तो हो गए, अब आपका वो बुर्ज जोज़ा हो गया, लेकिन ये आपका सन चार्ट है। आप अपना कमरी जायचा देखें, वो कौन सा, आप आपका अपना बर्थ चार्ट देखें, फिदाई जायचा जो टाइम से निकलता है, उसमें देखें आपकी सियारा तारत की क्या पोजीशन थी, सियारा तारत किस पोजीशन में मौजूद था।
ستارہ کوئی بھی ستارہ برا نہیں ہوتا، لیکن دیکھنا پڑتا ہے کہ برتھ چارٹ کے وقت ستارہ کس پوزیشن میں ہے. عطارد دو طرح کے پھل دیتا ہے. تعلق آپ کو میں نے بتا دیا کہ عطارد کا کس سے، مگر اگر یہ اچھی پوزیشن میں پڑا آپ کے برتھ چارٹ میں تو آپ کو یہ خوش اخلاق، گفتگو کا ماہر، باتونی بناتا ہے. اس کے بعد یہ آپ کو آپ ہمیشہ پاک صاف رہتے ہیں، مرتبہ اور عزت میں اضافہ کرتا ہے. فائنانس، آڈیٹر، بولنے کا فن، انٹیلیجنسی، ایجنسی، تجارت میں ترقی، اور اچھی پوزیشن میں پڑا ہو تو ذہنی معاملات میں کامیابی دلواتا ہے. آپ اعلیٰ تعلیم یافتہ ہوتے ہیں، باریک سے باریک چیزوں کی بھی نکتہ چینی سے آپ اس کی تہہ تک پہنچتے ہیں، اور اگر آپ اس کو کہیں بیان کرتے ہیں تو کسی اتھینٹک پروف سے بیان کرتے ہیں، بلا وجہ نہیں آپ بولیں گے. اور اگر یہی تارہ سیارہ آپ کا اچھی پوزیشن میں موجود نہیں ہے، یعنی کہ زوال میں پڑا ہے یا کم درجے میں پڑا ہے یا اچھے گھر موجود نہیں ہے، تو آپ کی یہ نیک و بد کی تمیز جو اسی انسان میں نہیں رہتی، سکون ختم ہو جاتا ہے، انسان چغلی خور ہوتا ہے، اولاد کا سکھ نہیں نصیب ہوتا، علم و عقل میں کمی ہوتی ہے، امتحانات میں ناکامی، اور کاروباری سمجھ بوجھ بھی ختم کر دیتا ہے. کن ذہن، نکما، فحش بوجھ، ذہنی پریشانی، مذہب سے دوری اور دماغی مشکلات بھی پیدا رکھتا ہے. یہ تارہ سیارت کی ناقص برتھ چارٹ سے پتہ چلے گا کہ کس پوزیشن میں تھا. اور اگر ستارہ برتھ چارٹ میں اچھی پوزیشن میں پڑا ہے تو آل اوور لائف آپ کو اچھا رزلٹ ملے گا. تارہ سیارے کی منصوبات سے بھی اچھا رزلٹ ملے گا. تارہ سیارے کی جو اپنی ذاتی منصوبات ہیں جو میں نے بھی آپ کو بتائی ہیں، اچھا پڑھا تو اچھا رزلٹ ملے گا. اور اگر برتھ چارٹ زائچے میں جو ٹائم سے نکلتا اچھا نہیں پڑا تو تمام زندگی اس تارہ سیارے سے بھی اچھا پھل ہی دے گا. اور زائچے میں جس گھر میں پڑا ہے، کیونکہ ہر گھر کی اپنی اپنی ایک الگ منصوبات ہیں، اس گھر کی منصوبات کو بھی ڈسٹرب رکھے گا، پریشان رکھے گا، اچھے طریقے سے سولو نہیں کرے گا. تو آج ہم برج جوزا جیمنائی کو جو کہ اب ریڈ کرنا ہے، تو زائچے میں پہلا گھر اگر دیکھا جائے تو آپ کا پہلا گھر آپ کی پرسنالٹی، شخصیت، نیچر، اورا، آپ خود ہیں، آپ کیسا بولتے ہیں کسی سے، آپ کیسا کسی سے بہیو کرتے ہیں، آپ کی انٹیلیجنسی ہے. اور اسی طرح زائچے میں چوتھا گھر، وہ بھی سیارہ برج سمبلا، سیارہ عطارد سے منسوب ہے. چوتھا گھر آپ کا زائچے میں آپ کی والدہ، آپ کی گھریلو سکھ جہاں پل کر پڑا ہوتے ہیں وہ چوتھے گھر سے منسوب ہوتا ہے. گھریلو اشیاء کا تعلق چوتھے گھر سے، آپ کی تجارت، آپ کی گاڑی سواری، آپ کی اس کے بعد آپ کی زمین جائیداد، سکول، زرعی زمین، جتنی بھی ان تمام چیزوں کا تعلق زائچے میں چوتھے گھر سے منسوب ہے. چونکہ اب بھی فریشلی زحل جو سا ان کا 17 جنوری سے برج دلو میں داخل ہو جائے گا، سال کے آغاز میں 17 دنوں بعد. اثرات اس نے دینا شروع کر دیے ہیں، لیکن 17 جنوری سے پراپر یہ 9ویں گھر میں آ جائے گا. تو دو بڑے سے ہارگن جب آپ کے زائچے میں اچھی پوزیشن میں موجود ہوں تو یہ ایک بہت اچھی، بہت لکی ٹائم پیریڈ آپ کا سٹارٹ ہو گیا. اب آپ نے یہاں پر کوشش کرنا ہے کہ خاموشی سے اپنی ترقی کو سمیٹتے جائیں اور ترقیوں کی منزلیں طے کرتے جائیں. ایسا وقت یہ اب آپ کا سٹارٹ ہوا ہے کہ اگر آپ مٹی میں بھی ہاتھ ڈالیں گے نا تو وہ بھی سونا ہو سکتی ہے. یعنی کہ اگر آپ کوئی بھی پلاننگ کرنا چاہ رہے ہیں نا یہاں پہ تو قسمت بھی آپ کا ساتھ دے گی. اگر آپ یہاں پہ گھر بنانے کی پلاننگ کر رہے ہیں، کیونکہ زائچے میں چوتھا گھر آپ کے گھر کا، گھریلو سکھ کا، گھر کی چیزوں کا، اگر آپ رینٹڈ پہ رہتے ہیں، نیا گھر لینا چاہتے ہیں یا کوئی گروی لینا چاہتے ہیں تو ان پلان میں آپ کی کامیابی ممکن ہو سکتی ہے. سیارہ عطارد سارا سال 12 برجوں میں اپنی گردش مکمل کرے گا. سیارہ عطارد اگر دیکھا جائے تو تقریباً میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ نا یام میں یہ اچھا نہیں ہوگا. 7 جون سے 23 جون تک یہ 12ویں گھر میں موجود رہے گا، اور اس کے علاوہ یہ 8ویں گھر میں آئے گا برج جدی میں تقریباً 7 فروری سے 26 فروری. ان ایام میں کچھ یہ ناقص ہوگا، 8ویں اور 12ویں گھر میں ہوگا. باقی سارا سال یہ اچھی پوزیشن میں پورے زائچے میں یہ گردش کرے گا، وقتاً وقتاً اپنا گھر بدلتا رہے گا. جب یہ 8ویں اور 12ویں گھر میں آئے گا، جن کی ڈیٹیں آپ کو میں نے بتا دی ہیں، یہاں پہ ناقص ہوگا. باقی آل اوور پرسنالٹی، شخصیت کے حوالے سے بہت اچھا ہوگا. یہاں پہ اب آپ سمجھے گھرے ہوئے ہیں، آپ نے اب آہستہ آہستہ اٹھنا اور چلنا شروع کرنا، اور آہستہ آہستہ آپ نے دوڑ آپ کی خود ہی لگ جائے گی. سارے جب اچھے ہوں، قسمت جب ساتھ دے، کام ہونا شروع ہو جائے تو انسان زیادہ محنت کرتا ہے. تو یہاں پہ اب پچھلا بیڈ ٹائم بھول جائیں کہ آپ نے کیسا گزارا، کیسا نہیں گزارا. سال 2023 پھر بتا رہا ہوں کہ برج جوزا جیمنائی والوں کے لیے بہت اچھا سال ثابت ہونے والا ہے. اس کے بعد زائچے میں دوسرا گھر آپ کی دولت، آپ کی فائنانس، آپ کی فیملی ویلیو، آپ کی میموری، آپ کے کنبے سے تعلق ہے. دولت کا پوچھتے ہیں ہر کوئی، تو دولت کے لیے برج جوزا والوں کا دوسرا گھر زائچے میں دیکھا جاتا ہے، جو کہ دوسرا گھر بڑے سیارگان بھی اچھی پوزیشن میں ہے. تو سیارہ قمر جو ہے 1 ماہ میں 12 برجوں کی گردش مکمل کرتا ہے. تو روپے، پیسے، آمدن، دولت کے حوالے سے، فیملی ویلیو کے حوالے سے، آپ کی سپیچ، آپ کی گفتگو. دیکھیں برج سرطان ہے دوسرا گھر، برج سرطان کا مالک سیارہ قمر ہے. قمر ایک جذباتی اور ایک بڑا مانوس سیارہ مانا جاتا ہے، یعنی کہ یہ آپ کے موشنز ہیں. آپ اپنی گفتگو سے بھی دوسروں کو قائل کر سکتے ہیں. اگر آپ میٹنگز کر رہے ہیں، اگر آپ مارکیٹنگ کر رہے ہیں، اگر آپ میڈیا سے منسوب ہیں تو آپ کو ان میں کامیابی دلوائے گا. روپے پیسے کے حوالے سے بھی یہ سال بہت اچھا سال گزرنے والا ہے. اس کے بعد دیکھا جائے زائچے میں تیسرا گھر آپ کا برج چھوٹے بہن بھائی، عزیز دوست، رشتہ دار، آپ کے بہن بھائی، آپ کی ہمت، آپ کی بہادری، ٹھیک ہے، آپ کی شارٹ ٹریول ڈسٹینس، آپ کا
मीडिया, आपकी मार्केटिंग, आपकी मैनेजमेंट, आपकी एफर्ट्स, आपके आइडियाज़, हॉबीज़, उसके बाद आपकी हैंड स्किल्स हैं, उसके बाद आपकी ये मार्केटिंग है, जितनी भी है, ये तमाम जायचे में तीसरे घर से मंसूब होती है। तो जायचे में तीसरे घर का मालिक जो है वो बुर्ज है, वो बुर्जसद है, मालिक सियारा सूरज है। सूरज हर माह घर में क़याम करता है, 12 माह में ये 12 बुर्जों में अपनी गर्दिश मुकम्मल करेगा। सूरज सियारा जो है जो साल के आगाज़ में 14 जनवरी से 12 फरवरी तक आपके 8वें घर में होगा, और उसके बाद ये सौर में आएगा 12वें घर में 15 मई से 14 जून तक। इन अयाम में ये 2 माह ज़रा तीसरे घर की मनसूबात के हवाले से आपको डिस्टर्बेंस रहेगी, बहन भाइयों से अनबन हो सकती है। बाकी जितनी तीसरे घर की मनसूबात बताई हैं उनमें ये थोड़ी सी डिस्टर्बेंस क्रिएट कर सकता है, मुश्किल बढ़ा सकता है, मगर बाकी 10 माह तीसरे घर की मनसूबात के हवाले से आपको ज़रा भी टेंशन परेशानी नहीं आने वाली। सूरज अब अप्रैल में वो शरफ में आएगा, जब ये 14 अप्रैल से है, उसके बाद अपने घर हालत रूज में 17 अगस्त से 1 महीना क़याम करेगा। तो ये बहुत अच्छी तीसरे घर की मनसूबात से आपको अच्छे रिजल्ट, अच्छे फ़ायदे मिलने वाले हैं। देखिए जायचे में जो भी घर आपको बताते हैं उस घर की अपनी एक अलग मनसूबात है। अगर तारा अच्छा पड़ा तो उस घर की मनसूबात से आपको बड़े अच्छे रिजल्ट, बड़े अच्छे फ़ायदे मिल रहे हैं। अगर तारा अच्छा नहीं पड़ा तो उस घर की मनसूबात के हवाले से आपको वक्ती तौर पर डिस्टर्बेंस आ सकती है, और बाकी आलमत बहुत अच्छी पोजीशन है। इसके बाद जायचे में अगर देखा जाए बुर्ज जोधा जेमिनी वालों के लिए 5वें और 12वें घर का मालिक सियारा ज़ोहरा है। 5वां घर आपकी एजुकेशन है, आपकी तालीम है, आपका इंस्टीट्यूट ऑफ स्टडी है, आपकी प्राइज बॉन्ड, आपकी लॉटरी, आपकी औलाद से मंसूब है 5वां घर जायचे में। 5वां घर आपकी स्पोर्ट्स से रिलेटेड है, आपकी पॉलिटिक्स से रिलेटेड है। 5वां घर जायचे में आपका अनएक्सपेक्टेड गेन है, आपकी गेम्स है, आपकी इंस्टीट्यूट ऑफ स्टडी है, फ़न एक्टिविटीज़ जितनी भी आती हैं जायचे में, और उसके अलावा जितना भी ये मीडिया का रोल, मतलब कि जितना ये ड्रामा, फिल्मी दुनिया, इंडस्ट्री, जितना भी इसका तमाम का ताल्लुक जायचे में 5वें घर से मंसूब होता है। 5वें घर का ताल्लुक आपके इश्क मोहब्बत से भी होता है, और ज़ोहरा वैसे ही एक मोहब्बत का सितारा माना जाता है। और अक्सर बुर्ज जोधा जेमिनी वालों को अब मोहब्बत जो है वो उनकी पूरी नहीं उतरती है। अक्सर ज़्यादातर इनकी मोहब्बत में नाकामी आती है, क्योंकि जेमिनी बुर्ज जोधा एक तालीमी सितारा और 5वें घर का ताल्लुक मोहब्बत से है, तो दोनों का आपस में कंट्रास्ट अक्सर औक़ात मुश्किल हो जाता है। तो 12वें घर का ताल्लुक आपकी फजूल अखराजात का होता है, आपकी कैद का होता है, आपके हॉस्पिटल के अखराजात का होता है, टेंशन, डिप्रेशन, परेशानियों का होता है। तो ज़ोहरा भी जो है ज़ोहरा सितारा सारा साल 12 बुर्जों में अपनी गर्दिश मुकम्मल करेगा। ज़ोहरा अगर हम देखें तो ज़ोहरा जो है आपके तकरीबन 6ठे घर में आएगा, बुर्ज अकरम में ही आएगा, ये तो साल के एंड में ही आएगा, 25 दिसंबर 2023 के एंड में आएगा। खैर पूरा साल गुजर चुका होगा। और बुर्ज जद्दी में ये थोड़ा सा नाक़िस होगा, बुर्ज जद्दी में साल के शुरू में मौजूद होगा, 22 जनवरी से ये भी 9वें घर में आ जाएगा। देखिए तालीम के हवाले से अगर परेशानियाँ आ रही है ना, तो वो सिर्फ साल के आगाज़ में ही आएंगी। 22 जनवरी के बाद पूरा साल अगर आप देखा जाए तो 5वें घर की मनसूबात भी आपको बहुत अच्छे रिजल्ट देने वाली है। तो इंशाअल्लाह ताला यहाँ पर किस्मत भी आपका साथ देना शुरू कर देगी, तालीमी मामलात में भी कामयाबी मिलना शुरू हो जाएगी। 5वें घर की मनसूबात आपको बड़े ज़बरदस्त किस्म के फ़ायदा देगी। अगर आप कोई इंस्टीट्यूट ऑफ स्टडी ओपन करना चाह रहे हैं, प्राइज बॉन्ड लॉटरी जुए के हवाले से भी अच्छे रिजल्ट मिलेंगे आपको। यहाँ पे औलाद की तरफ से भी खुशखबरी मिलेगी। जो बे औलाद हैं बुर्ज जोधा जेमिनी वाले, उनको भी इंशाअल्लाह ताला इस साल अल्लाह ताला औलाद की साबित से नवाजेगा। इसके बाद जायचे में अगर देखा जाए तो आपके 6ठे घर का मालिक सियारा, 6ठा घर आपकी नौकरी है, मुकदमा। 6ठा घर आपकी सेहत से रिलेटेड होता है। सेहत के वाले से अगर आपने देखा हो तो आप जायचे में 6ठा घर देखें। 6ठा घर आपकी पोल्यूशन है, 6ठा घर आपका मिनिस्ट्री सर्विस है, आपकी जो सी है जादू टूना, इन तमाम का ताल्लुक भी आप जायचे में 6ठे घर से होता है। उसके अलावा जायचे में 11वां घर, उसका ताल्लुक भी सियारा मरीख से है। 11वां घर आपके बड़े बहन बड़े भाइयों से रिलेटेड, आपके दोस्तों से, आपकी एडवर्टाइजमेंट से, और उसके अलावा आपकी अशो इशरत की ज़िंदगी से मंसूब होता है 11वां घर। 11वां घर आपकी डिज़ायर है, हजूम, रैली और नेटवर्किंग, हाई अथॉरिटी, ख़रीदो फरोख्त, नफ़ा और इन्वेस्टमेंट, और जो रुपया पैसा आपके पास सेफ है, इनका तमाम का ताल्लुक जायचे में 11वें घर से होता है। देखें अब जायचे में मरीख सियारा जो है ना, मरीख अपनी एक अलग खसलत है। मरीख अच्छा पड़ा होगा तो आपको 6ठे और 11वें घर की मनसूबात के हवाले से अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। मरीख जब नाकिस होगा, इन दोनों घर की मनसूबात के हवाले से आपको अच्छे रिजल्ट नहीं मिलेंगे। तो देखा जाए तो मरीख जो है साल के आगाज़ में तो ये तकरीबन 12वें घर में मौजूद होगा। सेहत के हवाले से बहुत ज़्यादा आपको एहतियात बरतनी होगी। साल के आगाज़ में 12वें घर में सेहत मरीख पड़ा होगा, जो कि तकरीबन 12 मार्च से लगन में पहले घर में आएगा। ठीक है, पहले घर में जब ये आएगा तो आपकी नेचर में, आपकी पर्सनैलिटी में ये तल्ख कलामी पैदा कर सकता है। हो सकता है आप किसी से, अपने दोस्त से, अपने किसी हल्का बाप से ऐसे तल्ख कलामी से बात करें
کہ آپ اپنی طرف سے اسموتھلی بول رہے ہیں لیکن آپ کی گفتگو سے اگلا بندہ جو ہے نا وہ ڈسٹربنس کا شکار ہو جائے اور سمجھے کہ آپ اس سے شاید لڑ رہے ہیں. اس طرح کا بھی فیلنگ محسوس ہو سکتی ہیں. صحت کے حوالے سے, مقدمے بازی کے حوالے سے یہاں پہ کوئی ایسی لٹیگیشن چل سکتی ہے. اگر آپ آلریڈی برجوزہ والے کسی کورٹ لٹیگیشن میں ہیں تو ان ایام میں لٹیگیشن چلتی رہے گی. معاملات ایسے بن رہے ہیں, خام خواہ کسی سے مت الجھے, مت جھگڑیں, باہر کے کھانوں سے پرہیز کریں کیونکہ یہاں پہ صحت میں خرابی رہے گی. اس کے بعد اگر دیکھا جائے 10 مئی سے مریخ جو ہے دائچوں میں دوسرے گھر میں آ جائے گا. فیملی کے ساتھ آپ کی کوئی طلب کلامی, کوئی انبن ممکن ہو سکتی ہے یہاں پہ, تو ان معاملات میں بھی آپ احتیاط کیجیے. اس کے بعد 30 جون سے تیسرے گھر میں آ جائے گا. بہن بھائیوں کے ساتھ اچھا ٹائم گزرے گا آپ کا. اس کے بعد یہ تقریباً مریخ باقی سارا سال بہت اچھی پوزیشن میں رہے گا. مریخ اگر دیکھا جائے تو 27 دسمبر سے سال کے اینڈ میں یہاں پہ یہ 7ویں گھر میں آئے گا. تو یہاں پہ بھی باقی آل اوور مریخ کی پوزیشن بہت اچھی ہے. نفع کا بہت اچھا رجحان رہے گا. کوئی بھی کام کریں گے اس میں آپ کو پروفٹ ہوگا. اور مقدمہ بازی کے حوالے سے سال کے آغاز میں نے آپ کو بتا دیا کوئی ڈسٹربنس رہے گی. باقی آل اوور بہت اچھا یہ تقریباً سال گزرے گا. اور جو لوگ جادو ٹونے اور خوف اس وجہ سے پریشان ہیں تو وہ مریخ ستارہ شروع میں ناقص ہے, دشمن آپ پر غالب بھی آ سکتا ہے. آپ نے اپنا وقت ابھی بڑا اسموتھلی گزارنا ہے. اور ان معاملات سے نپٹنے کے لیے آپ نے منگل والے دن, کیونکہ مریخ کا تعلق منگل سے ہے, تو سرخ رنگ کی اشیاء جیسے گوشت کے چھوٹے چھوٹے پیس ان کا اگر آپ صدقہ دیں تو اس تارے کی منوسط بھی دور ہو سکتی ہے. اس کے بعد دائچے میں اگر دیکھا جائے تو آپ کے 7ویں اور 10ویں گھر کا مالک سیارہ مشتری ہے. 7واں گھر آپ کا کیا ہے؟ 7واں گھر آپ کا دائچے میں منگنی, شادی, نکاح, آپ کی ازواجی زندگی, آپ کا شراکتی کاروبار, آپ کی ٹریڈ, مقابلہ, ان تمام چیزوں سے منسوب ہے. اور دائچے میں 10واں گھر آپ کی ہائی پروفائل لائف ہے, آپ کا اونچا اسٹیٹس, آپ کا اچھی سیٹ پر بیٹھنا, کوئی اچھا مقام حاصل کرنا, والد صاحب سے ریلیٹڈ ہے آپ کا 10واں گھر آپ کے کاروبار سے ریلیٹڈ ہے. 10واں گھر آپ کا حوصلہ, آپ کی پوزیشن, جو بھی آپ کام کرتے ہیں, ہائی اتھارٹی, پروموشن, فیم, یہ 10ویں گھر سے منسوب ہے. دیکھیں اب میں اکثر اپنے پچھلے بھی ویڈیوز میں یہ کہتا ہوں کہ زحل جب بھی 8ویں اور 12ویں گھر میں ہو تو شادی زیادہ تر ناکام ہوتی ہے. مگر اب چونکہ 2023 برجوزہ والوں کے لیے بہت اچھا سال ثابت ہونے والا ہے. 17 جنوری سے زحل 9ویں گھر میں آ جائے تو زحل کی وہ ناقص پوزیشن ختم ہو گئی. تو 7ویں گھر کا مالک سیارہ مشتری سال کے آغاز میں 10ویں گھر میں پڑا ہے. 22 اپریل سے 11ویں گھر میں آ جائے گا. تو مشتری کا 10ویں گھر موجود ہونا, ایک سے زائد کاروبار کا کرنا اور ان تمام میں کامیابی ملنا, اور اس کے بعد منگنی, شادی, نکاح میں کامیابی ہونا. اب آپ یہ پورا سال صرف کمر کی پوزیشن دیکھ کے منگنی, شادی, نکاح کر سکتے ہیں. اس میں آپ کو بڑی زبردست کامیابی ملے گی. اور جو ناراض برج جوزا جنہوں نے خواہ اپنا وقت کورٹ لٹیگیشن میں گزارا ہو یا فیملی کورٹس میں گزارا ہو یا ناراضی میں گزارا ہو, یہاں پہ ذرا سی لچک دکھانے پر زندگی کا ایک نیا ٹائم پیریڈ شروع ہو سکتا ہے. یعنی کہ ان کو یہاں پہ زندگی کی بہت اچھی خوشیاں مل سکتی ہیں. کیونکہ کوشش کریں کہ جب ٹائم پیریڈ اچھا سٹارٹ ہو تو اپنی ماضی کی بھی کچھ یادوں کو نہ بھولیں. آپ کا جن کے ساتھ وقت گزرا ہے, کوئی دوستوں کے ساتھ وقت گزرا ہے, کیونکہ 11واں گھر آپ کے دوستوں کا بھی ہے, آپ دوبارہ ان کے ساتھ ایک اچھی محفل میں بیٹھ سکتے ہیں اور ایک اچھا فائدہ ہو سکتا ہے یہاں پہ آپ کو. تو ٹریڈ کے حوالے سے بھی دیکھا جائے 7ویں گھر کا مالک سارا بہت اچھی پوزیشن میں موجود ہے. مگر آپ نے ایک بات احتیاط کرنی ہے کہ اگر آپ برج جوزا جیمنی جن کا آپ سے مزاج ملتا ہے یا جن بروج کی آپ سے دوستی ہے, ان کے ساتھ آپ ڈیلی بیس کے حوالے سے کام کر سکتے ہیں, بزنس کر سکتے ہیں. آپ ان کے ساتھ اگر آپ کام کریں گے تو آپ ان کے ساتھ کامیابی بھی مل سکتی ہے. جن کے آپ کے جو بروج اینیمی بروج ہیں, اگر آپ ان کے ساتھ کوئی بھی ڈیلی بیس کا ورک کے والے سے کام کریں گے یا کوئی بزنس کریں گے تو اس کے ساتھ آپ کو ناکامی ہو سکتی ہے. ادروائز آپ کے اپنے ستارے کاروباری والے سے بہت اچھی ہیں. کسی بھی قسم کا اگر آپ کاروبار یہاں پہ کرنا چاہ رہے ہیں تو آپ کر سکتے ہیں. شارٹ انویسٹمنٹ سے بھی اگر آپ کاروبار کرنا چاہ رہے ہیں تو آپ کو کامیابی یہاں پہ ملے گی. اکثر و بیشتر دوست پوچھتے ہیں کہ ہم کون سا کاروبار کریں. دیکھیں موجودہ ایام میں ان کو ایک ہی بات بتاتا ہوں کہ اگر سیارہ جتنی مرضی اچھی پوزیشن میں ہے وہ ٹھیک ہے, آپ کو فائدہ ہوگا. مگر آپ اپنا پیدائی زائچہ جو برتھ چارٹ ہوتا ہے آپ اس میں دیکھیں کہ آپ کے 10ویں گھر کا مالک سیارہ کس پوزیشن میں موجود ہے. دیکھیں اگر اس برتھ چارٹ میں آپ کا 10ویں گھر کا مالک سیارہ, اس کا جو بھی ستارہ ہے اس سے ریلیٹڈ اگر آپ کام کریں گے آپ اس میں کامیابی ملے گی. اور 10ویں گھر کا مالک سیارہ اگر پیدائش کے وقت کمزور تھا تو آپ اس حوالے سے کام مت کریں, کیونکہ آپ کو اس میں پھر ناکامی ہوگی, خواہ موجودہ ایام میں ستارہ کتنی اچھی پوزیشن میں کیوں نہ پڑا. تو اب زائچے میں میں بتاتا ہوں آپ کو زحل کے 2 بڑے گھر ہیں, وہ ہیں 8واں اور 9واں. زحل 2.5 سال کی برجوزہ والوں کی مت مار کے اب 17 جنوری سے 9ویں گھر میں داخل ہو رہا ہے. بہت اچھے رزلٹ یہاں پہ ان کو ملنے والے ہیں. 2.5 سال تقریباً 7.5 سال بہت اچھے گزریں گے, لیکن 2.5 سال 9ویں گھر میں کیا کرے گا.
یہاں پہ نواں گھر آپ کی خانہ قسمت سے منسوب ہے، قسمت آپ کا ہر جگہ ساتھ دے گی۔ نواں گھر آپ کے اعلیٰ تعلیم کا بھی ہے، ہائی ڈپلوما کا بھی ہے۔ نواں گھر آپ کا بیرون ملک سفر سے ہے۔ اگر آپ تعلیمی سلسلے میں بھی باہر کا ویزا لگوانا چاہ رہے ہیں تو آپ کو اس میں کامیابی ملے گی انشاءاللہ تعالیٰ۔ اگر کوئی پرانی لٹیگیشن چل رہی ہے یا کوئی آپ اپیل میں ہے، آپ کا ویزا ریجیکٹ ہو گیا تو یہاں پہ اب بیرون ملک سفر کے لیے یہاں پہ اپلائی کریں تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو کامیابی ضرور ملے گی، کیونکہ زحل نویں گھر میں جب موجود ہوگا تو زحل نویں گھر میں بیٹھا ہوا آپ کے 11ویں گھر کو پوری نظر سے دیکھے گا، اور 11ویں گھر میں مشتری بیٹھا ہوگا، مشتری بھی 11ویں گھر میں بیٹھا ہوگا، آپ کی تمام وابستہ امیدیں یہاں پہ پوری کرے گا۔ یہ واحد ٹائم پیریڈ ہے، مشتری 13 سال بعد یہاں پر آ رہا ہے 22 اپریل سے، اور 1 سال قیام کرے گا، اور دوست کے گھر آیا۔ مریخ اور مشتری دو سیارگان آپس میں دوست ہیں۔ جب دو سیارگان آپس میں دوست ہوں اور بہت اچھی پوزیشن میں موجود ہوں تو 13 سال بعد وابستہ امیدوں کا گھر ہے آپ کا۔ یہاں پہ آپ کوئی بھی وابستہ امیدیں لگائیں گے نا، یہاں پہ آپ کی انشاءاللہ تعالیٰ پوری ہوں گی۔ زحل تیسری نظر سے بھی 11ویں گھر کو دیکھے گا۔ زحل ماناسوس سیارہ مانا جاتا ہے، مگر آہستہ آہستہ یہ آپ کو اپنی منزل مقصود تک ضرور پہنچاتا ہے۔ اس کے بعد یہاں پہ بیٹھا ہوا 7ویں گھر کو دیکھے گا، 3 4 5 تیسرے گھر، چھوٹے بہن بھائی ہو سکتا ہے گھر میں کسی بہن بھائی کی شادی ہو، کسی عزیز و اقارب کی شادی ہو، کسی دوست کی شادی ہو۔ اگر چھوٹے بہن بھائی ہیں آپ کے، چھوٹے سبلنگ ہیں، تو ان کی شادی ہو سکتی ہے، کیونکہ 7ویں گھر سے زحل یہاں پہ دیکھ رہا ہے، اور بہت اچھا، یعنی کہ زحل بھی آپ کو یہاں پہ اچھے رزلٹ دے گا۔ آل اوور اگر دیکھا جائے تو بہت اچھے رزلٹ آپ کو ملنے والے ہیں برج جوزہ والوں کے لیے۔ میرے حساب سے برج جوزہ والوں کے لیے ایک سنہری گولڈن ٹائم پیریڈ کا یہاں پہ آغاز ہوتے ہیں۔ تو ناظرین، آج ہم نے برج جوزہ کو ڈسکس کیا، اور پتھر کے حوالے سے میں آپ کو بتاتا جاؤں کہ برج جوزہ والے اگر پتھر پہننا چاہتے ہیں، دیکھیں آپ کا کوئی بھی برج ہے نا، تو آپ پہلے 5 پہ 9ویں گھر کے ستارے کے حوالے سے پتھر پہن سکتے ہیں۔ اب جیسے برج جوزہ کا پہلا گھر ہے سیارہ طارد ہے، آپ پنا پتھر پہن سکتے ہیں۔ اس کے بعد 5واں گھر برج میزان ہے، اس کا مالک سیارہ زہر ہے، زہرہ سے آپ اوپل پتھر پہن سکتے ہیں۔ اور 9واں گھر آپ کا زحل سے منسوب ہے تو آپ فروزہ پہن سکتے ہیں۔ تینوں پتھر پہننے سے پہلے یہ لازمی دیکھ لیجیے کہ برتھ چارٹ پیدائش ذائقے میں کچھ ستارہ آپ کا ریورس ریٹروگریڈ الٹا یا کمزور تو نہیں تھا، وہ پتھر اب پھر آپ نہ پہنے، جو ستارہ اچھا تھا اس والے سے آپ پتھر پہن سکتے ہیں۔ تو ناظرین، آج ہم نے برج جوزہ جیمنائی کو ڈسکس کیا۔ امید کروں گا کہ آپ کو میری یہ ویڈیو ضرور پسند آئے گی، اور اگر میں آپ سے صرف یہ کہوں گا کہ آپ اپنی قیمتی رائے سے مجھے ضرور آگاہ کیجیے گا، اور اگر کسی میرے بہن بھائی کو، دوست کو اپنی ڈیٹ آف برتھ پتہ ہے، برتھ چارٹ کا نہیں پتہ، قمری ذائقے کا نہیں پتہ، تو نیچے اسکرین کے نیچے میرا نمبر آ رہا ہے، آپ مجھ سے واٹس ایپ پہ کانٹیکٹ کر سکتے ہیں۔ ناظرین، اجازت دیجیے، ان شاء اللہ تعالیٰ نیکسٹ ویڈیو برج سرطان کینسر کے ساتھ حاضر ہوں گے نیکسٹ پروگرام میں۔ اللہ حافظ، السلام علیکم۔